अस्सलाम वालेकुम। दाहम क्लास टेक्निकल ग्रुप के बच्चों को आज मैं नए लेक्चर में खुशामदीद कहता हूँ। दाहम क्लास टेक्निकल ग्रुप के बच्चों ने इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के सबक नंबर 1 के पिछले लेक्चर में हम लोगों ने सबक नंबर 1 में से सॉर्टिंग डाटा और फिल्टरिंग डाटा के टॉपिक को स्टडी किया और बाकायदा हमने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर जाकर हमने पूरा प्रोसेस चेक किया कि हम लोग डाटे को सॉर्ट आउट कैसे कर सकते हैं और डाटे को फिल्टर कैसे कर सकते हैं। आज बच्चों जो काम हम करने जा रहे हैं उसके अंदर चार्ट्स इन स्प्रेडशीट्स है। स्प्रेडशीट्स के अंदर चार्ट्स आपने कैसे बनाने हैं। चार्ट्स बुनियादी तौर पे बच्चों इनका जो मकसद है ये पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है हमारे डाटे की। इसका फ़ायदा बच्चों हमें क्या होता है, हमारा जो डाटा है वो क्लियर हो जाता है और उसको अंडरस्टैंड करना आसान हो जाता है। हम एक एक करके नंबर्स को या डाटे को रीड आउट करें और उसको समझें, उसकी निस्बत अगर हमारे पास सामने चार्ट्स आएंगे तो हम आसानी के साथ उसको क्विकली उस इंफॉर्मेशन को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। यहाँ मैं बच्चों आपको एक एग्जांपल दूंगा। अक्सर बच्चे क्रिकेट मैच देखते हैं। क्रिकेट मैच में आपने देखा होगा कि जब दो टीमें खेल रही होती हैं तो जब सेकंड टीम अपनी बारी ले रही होती है तो मोस्टली वो दिखाते हैं कि कौन सी टीम का स्कोर किस ओवर में कितना था और किस मौके पे जाके किस टीम की कितनी विकेट गिर चुकी थी। इसका फ़ायदा आपको क्या होता है, आप उस मैच का ट्रेंड चेक कर सकते हैं कि उस मैच का ट्रेंड क्या है, बाद में खेलने वाली टीम का स्टेटस क्या है, क्या वो अच्छा परफॉर्म कर रही है या नहीं। और ये जस्ट आप एक लाइन को देखते हुए अंदाज़ा लगा लेते हैं कि किस टीम की परफॉर्मेंस उस ओवर तक कितनी थी और इस वक्त क्या है। तो ये हमारे पास चार्ट्स का फ़ायदा होता है। चार्ट्स को अगर हम देखें तो चार्ट्स बच्चों हमारे पास 3 किस्म के होते हैं। तो ये हमें जिस तरह अभी मैंने बात की ट्रेंड्स या पैटर्न जो है किसी भी मैच का या किसी भी डाटे का वो ट्रेंड शो करते हैं। तो चार्ट्स की जो बच्चों हमारे पास टाइप्स हैं बुनियादी तौर पे जो मोस्ट कॉमन वर्ल्ड के अंदर यूज़ होती हैं वो 3 है। एक बार चार्ट है, पाई चार्ट है और लाइन चार्ट है। तीनों की शेप मुख्तलिफ है, तीनों का जो आपको पिक्चर में नज़र आएंगी चीज़ें वो मुख्तलिफ हैं। उसको अभी हम डिस्कस करते हैं कि उनकी शेप क्या होती है। तो अब तक जिस बच्चे ने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया तो वो तमाम बच्चे हमारे चैनल को फौरी तौर पे सब्सक्राइब और लाइक करें और चैनल को फॉलो ज़रूर करें। फॉलो करने से क्या फ़ायदा होगा कि हमारा हर नया जो हमारी वीडियो आएगी नए लेक्चर के हवाले से नया लेक्चर अपलोड होगा आपको साथ ही उसका मैसेज मिल जाएगा। तो तमाम बच्चे लाजमी हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। अभी हम पढ़ रहे थे कि हमारे पास चार्ट्स की टाइप्स कितनी है। चार्ट्स की टाइप्स हमने पढ़ा कि 3 है। बार चार्ट है, पाई चार्ट है और लाइन चार्ट है। बार चार्ट जो है वो बार्स के ऊपर मुश्तमिल होता है और डाटे पे डिपेंड करता है, डाटे की वैल्यू पे डिपेंड करता है कि हर बार की जो लंबाई है वो कितनी होगी। ये जो फर्स्ट आपको लाइनों वाला या ऊपर को खड़ी लाइनें हैं बार्स इनको कहते हैं, इसको हम लोग बार चार्ट का नाम देते हैं। पाई चार्ट जो है वो ये देखें सर्कल फॉर्म में होता है और हर जो सर्कल का एरिया है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है डिफरेंट कलर्स में और हर कलर जो है एक मखसूस डाटे को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। और जो लाइन चार्ट है जैसे मैंने अभी आपसे बात की थी क्रिकेट मैच की, क्रिकेट मैच के अंदर क्या होता है कि एक लाइन चार्ट होता है जो लाइन मूव कर रही होती हैं दो डिफरेंट कलर्स के अंदर, दो टीमों को रिप्रेजेंट करती हैं। वहाँ से हमें क्या पता चल जाता है बच्चों कि किस टीम का ट्रेंड क्या है। मसलन अगर 50 ओवर का मैच था तो 24वें ओवर तक सेकंड टीम जो खेल रही है उसको कंपैरिजन करके दिखाते हैं जो पहले टीम खेल के जा चुकी उसके साथ उसका मुआवजा करके हमें ट्रेंड समझ आ जाता है कि अब ये सेकंड खेलने वाली टीम अच्छा परफॉर्म कर रही है या जो फर्स्ट खेलने वाली टीम थी उसने अच्छा परफॉर्म किया। इसकी बाकायदा हम एक एग्जांपल लेंगे और एग्जांपल लेकर हम चेक करेंगे कि वाकई हमें इन चार्ट्स का कोई अंडरस्टैंडिंग से इसका कोई फ़ायदा भी होता है कि नहीं होता। तो अभी हम चलते हैं इसी चीज़ को लेकर बार चार्ट, पाई चार्ट और लाइन चार्ट को हमने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर इम्प्लीमेंट कैसे करना है। चलिए अब माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को मैं खोल लेता हूँ। यहाँ पे हम देखते हैं तो हमारे पास डाटा मौजूद है इलेक्ट्रॉनिक सेल्स इन वर्ल्ड। दुनिया के अंदर जो इलेक्ट्रॉनिक का सामान है उसकी सेल्स का बताया जा रहा है कि दुनिया में इसकी सेल कितनी है।
یہ ہمارا ٹائٹل ہے، ٹائٹل کے بعد یہ ہمارے پاس سب ٹائٹل یا لیبلز ہیں، اور یہ نیچے ہمارے پاس جو ہے مختلف قسم کی پروڈکٹس ہیں، جس میں لیپ ٹاپس، سمارٹ فونز، ٹیبلٹس، ایکسیسریز. یہ ان کی US ڈالر کے اندر، امریکن ڈالر کے اندر سیلز ہے. یہ ڈیلی کی سیل ہے جو ہمیں بتا رہی ہے کہ اس وقت دنیا میں کون سی چیز زیادہ فروخت ہو رہی ہے. تو اس کا اگر ہم لوگ چارٹ بنائیں پروڈکٹ اور سیلز کا، تو یہاں سے ہمیں فگر پڑھنے کی ضرورت نہیں، ہمیں فوری طور پہ پتہ چل جائے گا کہ کس پروڈکٹ کی سیل اس وقت دنیا میں زیادہ ہے. چارٹ بنانے کے لیے آپ لوگوں کو بچوں کیا کرنا پڑے گا، اس پورے ٹیبل کو سلیکٹ کرنا پڑے گا. فرسٹ رو کے اندر الیکٹرانک سیلز ان ورلڈ، اس کو سلیکٹ کریں گے اور شفٹ دبانے کے بعد ڈاؤن ایرو دبائیں گے تو یہ ہمارا جو پورا ٹیبل ہے یہ سلیکٹ ہو چکا. اب مائکروسافٹ ایکسل کے اندر بچوں ہم لوگ کیا کریں گے، انسرٹ میں جائیں گے. یہاں پہ دیکھیں چارٹس کا ریبن موجود ہے. چارٹس کے ریبن میں بہت ساری مختلف ٹائپس کے جو ہمارے چارٹس ہیں وہ بنے ہوئے ہیں. یہاں پہ ریکمینڈڈ چارٹس ہیں جو دنیا میں بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں. اگر میں اس کو کلک کروں گا تو اس ڈیٹے کے حوالے سے جو ریکمینڈڈ چارٹس ہیں وہ آپ کو شو کر دے گا. چلیں کلک کر کے چیک کرتے ہیں کہ کیا شو بھی کرتا ہے کہ نہیں کرتا. جیسے ہی میں نے کلک کیا تو اس نے ہمیں پائی چارٹ اور بار چارٹ دو قسم کے چارٹ شو کر دیے. اس کے علاوہ اگر آپ نے ریکمینڈڈ کے علاوہ تمام چارٹس کو دیکھنا ہے تو یہاں پہ کلک کریں گے آل چارٹس. یہ ہمارے پاس تمام چارٹس ہیں. ہم نے 3 چارٹس پڑھنے ہیں. ہم نے لائن چارٹ پڑھنا ہے، پائی، اور ہم نے بار چارٹ کو پڑھنا ہے. یہ 3 چارٹس ہیں. بار چارٹ میں لائنز ہوتی ہیں، پائی چارٹ میں نے کہا تھا آپ کو سرکلز ہوتا ہے، لائن چارٹ میں لائن ہوتی ہے. یہ کالم چارٹ ہے ہمارے پاس، تو کالم چارٹ میں ورٹیکل بارز ہوتی ہیں. تو آپ جس کو دل کرے آپ سلیکٹ کریں اور اپنے ڈیٹے کو چیک کریں کہ آپ کو کیا اندازہ ہوتا ہے اس ڈیٹے کو دیکھ کر، بنسبت کہ اگر آپ نمبرز پڑھ کے یا ان کی سیلز کی اماؤنٹ پڑھ کے آپ انڈرسٹینڈنگ لیتے کہ کس پروڈکٹ کی سیل دنیا میں زیادہ ہے. تو لیٹس سی، ہم لوگ چلے جاتے ہیں پائی چارٹ کے اوپر. یہ میرا پائی چارٹ ہے. اس کو ڈبل کلک کریں گے اور اس کے بعد یہ میرے پاس اوکے کا بٹن ہے. تو یہ میرے پاس کیا بن گیا ہے، یہ پائی چارٹ ہے. اس میں اگر دیکھیں تو سب سے زیادہ یہ والا کلر ہے. یہ والا کلر کیا شو کر رہا ہے، نیچے دیکھیں تو یہ سمارٹ فونز کے لیے ہے. دنیا میں سب سے زیادہ فروخت کس چیز کی ہو رہی ہے، سمارٹ فونز کی. اور سب سے کم یلو کلر ہے. تو یلو کلر میں میرے پاس ایکسیسریز ہیں. اس وقت سب سے کم جو سیل ہے وہ ایکسیسریز کی ہے. یہ میرا پائی چارٹ تھا جس کو میں نے دیکھتے ہی فوری طور پہ مجھے انڈرسٹینڈنگ ہو گئی کہ سب سے زیادہ سیل کون سی ہو رہی ہے پروڈکٹ دنیا میں، اور سب سے کم سیل کس چیز کی ہو رہی ہے. میرا جو ٹائٹل تھا الیکٹرانک سیلز ان دا ورلڈ، یہ دیکھیں وہ ٹاپ پہ آ رہا ہے، الیکٹرانک سیلز ان دا ورلڈ. تو یہ میرا پائی چارٹ تھا. اب اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں، اس کی کلر سکیم، اس کا جو تھیم ہے وہی آپ کے سامنے اوپر ٹاپ کے اوپر تھیم آ رہے ہیں. یہاں پہ اگر میں نے کلک کیا تو یہ دیکھیں ہے تو میرا پائی چارٹ، لیکن یہاں پہ آپ کو ڈیفرنٹ چیز نظر آ رہی ہے. سرکل بھی موجود ہیں، کلرز بھی موجود ہیں، لیکن ایک چیز کا ضرور اضافہ ہوا کہ پرسنٹیج بھی اس نے بتا دی کہ الیکٹرانک کے اندر دنیا میں 44% جو ہیں وہ سمارٹ فونز کی سیل جاری ہے، اور سب سے کم جو ہے 9%، 9% سیل سب سے کم. وہ یلو کلر ریفلیکٹ کرتا ہے کہ ایکسیسریز کی سیل ہو رہی ہے. اس کے علاوہ بھی مختلف تھیمز موجود ہیں. آپ جس تھیم کو یوز کرنا چاہیں بچوں آپ کر سکتے ہیں، جو آپ کو اچھا لگے. مزید تھیم دیکھنے کے لیے آپ یہاں پہ کلک کریں گے تو آپ کو یہ دیکھیں یہ مختلف قسم کے تھیمز ہیں، بڑے اٹریکٹیو قسم کے. آپ ان کو یوز کر سکتے ہیں. یہاں تک ہمارے لیکچر کا بنیادی مقصد بچوں یہ تھا کہ ہمارا جو چارٹس ہیں کتنی قسم کے ہیں، ان کا فائدہ کیا ہے، پائی چارٹ کیا ہوتا ہے، لائن چارٹ کیا ہوتا ہے، بار چارٹ کیا ہوتا ہے. میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ تمام قسم کے چارٹس کون کون سے ہیں. تو اگر آپ اس چارٹ کی ٹائپ کو بچوں چینج کرنا چاہتے ہیں تو آپ کیا کریں گے، یہاں پہ جائیں گے چینج چارٹ ٹائپ، کلک کریں گے. یہ دیکھیں ریکمینڈڈ چارٹس ہیں. آپ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ فرسٹ والا بنانا ہے بار چارٹ کو، ڈبل کلک کریں تو یہ دیکھیں بار چارٹ آپ کے سامنے آ چکا.
اب آپ اس کو چینج کرنا چاہتے ہیں تو دوبارہ چینج چارٹ ٹائپ میں چلے جائیں گے اور اپنے چارٹ کو آپ تبدیل کر لیں گے جو بھی آپ لگانا چاہیں. لیٹ سپوز میں کلک کرتا ہوں. اب بچوں یہاں پہ آئیں, لائن چارٹ نہیں ہے, آل چارٹس میں چلے جائیں تو لائن چارٹ یہ ہے میرے پاس. اس کو کلک کرتے ہیں اور یہاں سے پھر اس کو اوکے کر دیتے ہیں. یہ دیکھیں سب سے زیادہ سیل یہ پروڈکٹ ہے میری. کون سی ہے یہ؟ الیکٹرانک سیل میں. یہ دیکھیں ماؤس لے کے گیا ہوں تو یہ سمارٹ فونز بالکل اس کے اوپر آ رہا ہے. سمارٹ فون کی سیل سب سے زیادہ ہے. اس میں بھی آپ کو ڈفرینٹ قسم کے تھیمز بچوں اویلیبل ہیں, آپ جو یوز کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. مجھے جو بہتر لگا وہ پائی چارٹ تھا. آپ کو کون سا بہتر لگا آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. آپ اس کو یوز کریں اور اس کو یوز کر کے اپنا جو آپ کا ڈیٹا ہے اس کو آپ بہتر انداز میں چارٹ فارم میں اس کا ٹرینڈ وغیرہ چیک کر سکتے ہیں. میں نے تو ٹرینڈ چیک کیا ہے, سب سے زیادہ سیل جو ہے وہ سمارٹ فونز کی ہے دنیا میں. 44% سیل ہے ڈیلی کی. تو اس کے ساتھ ہی بچوں ہمارا آج کا لیکچر ختم ہوتا ہے. پھر میں کہوں گا بیٹا جس بچے نے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا وہ فوری طور پہ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر لیں اور دوستوں سے شیئر ضرور کریں. اوکے بچوں, اللہ حافظ.